14 صدی کے بعد کوئی اور کتاب اصلی حالت میں نظر آتی ہے اس کی گرنٹی ہے. تو برادران جنہوں نے قرآن کے مطابق قدم اٹھائے یقین فرمانے جس طرح قرآن مضبوط ہے کامیابی اتنی مضبوط. اس کے مطابق کیونکہ قرآن کریم اقوا تقوا فائدہ دی الذی هي اقوا. یہ قرآن جس منزل کی راہنمائی کرتا ہے وہ کچی منزل نہیں ہے, وہ چھوٹا مقام نہیں ہے, وہ چھوٹی کامیابی نہیں ہے. یہ جتنا خود عظیم قرآن ہے اس کے مطابق ہم چلیں گے کامیابی بھی اتنی عظیم ملے گی.